अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि सरिया ज़ैद बिन हारिसा के वाक़े के बाद किस तरह से कुरैश को संगीन नुकसान उठाना पड़ा और उन्होंने मुसलमानों के साथ एक फ़ैसला कुन जंग लड़ने के लिए तैयारी शुरू कर दी। चुनाचे साल पूरा होते होते कुरैश की तैयारी मुकम्मल हो गई। इनके अपने अफराद के अलावा इनके हलीफ़ों और अहाबीश को मिलाकर मजमूई तौर पर कुल 3000 फ़ौज तैयार हो गई। कायदीन कुरैश की राय हुई कि अपने साथ औरतें भी ले चलें ताकि हुर्मत व नामूस की हिफाजत का एहसास कुछ ज़्यादा ही जज्बा जांसुपारी के साथ लड़ने का सबब बने, यानी औरतों की हिफाजत के ख्याल से खूब बहादुरी के साथ लड़ेंगे। फिर लिहाजा इस लश्कर में इनकी औरतें भी शामिल हुईं, जिनकी तादाद 15 थी। सवारी और बार बर्दारी के लिए 3000 ऊँट थे और रसाले के लिए 200 घोड़े। इन घोड़ों को ताज़ा दम रखने के लिए इन्हें पूरे रास्ते बाजू में ले जाया गया, यानी इन पर सवारी नहीं की गई। हिफाजती हथियारों में 700 ज़िरहें भी थीं। अबू सुफियान को पूरे लश्कर का सिपा सालार मुकर्रर किया गया। रसाले की कमान खालिद बिन वलीद को दी गई और इकरमा बिन अबी जहल को इनका मुआवन बनाया गया। इस वक्त खालिद बिन वलीद मुसलमान नहीं हुए थे। परचम मुकर्ररा दस्तूर के मुताबिक कबीला बनी अब्दुद्दार के हाथ में दिया गया। इस भरपूर तैयारी के बाद मक्की लश्कर ने इस हालत में मदीने का रुख किया कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ गम व गुस्सा और इंतकाम का जज्बा इनके दिलों में शोला बनकर भड़क रहा था और ये जो अनकरीब पेश आने वाली जंग की खूनरेज़ी और शिद्दत का पता दे रहा था। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कुरैश की सारी नक्ल हरकत और जंगी तैयारियों का बड़ी चाबक दस्ती और गहराई से मुतालिया कर रहे थे। चुनाचे जो ही ये लश्कर हरकत में आया, हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसकी सारी तफसीलात पर मुश्तमिल एक ख़त फ़ौरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना फरमाया। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु का कासिद पैगाम रसानी में नहायत फुर्तीला साबित हुआ। उसने मक्के से मदीने तक कोई 500 किलोमीटर की मुसाफत सिर्फ 3 दिन में तय करके इनका ख़त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले किया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद कुबा में तशरीफ़ फरमा थे। ये ख़त हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़कर सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें राज़दारी बरतने की ताकीद की और झट मदीना तशरीफ़ लाकर अंसार और महाजरीन के कायदीन से सुलह और मशवरा किया। इसके बाद मदीने में आम लाम बंदी की कैफियत पैदा हो गई। लोग किसी भी अचानक सूरत हाल से निपटने के लिए हमा वक्त हथियार बंद रहने लगे, हत्ता कि नमाज में भी हथियार जुदा नहीं किया जाता था। अंसार का एक मुख्तसर सा दस्ता जिसमें साद बिन माज, उसैद बिन हुदैर और साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु अन्हुम थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी पर तैनात हो गया। ये लोग हथियार पहनकर सारी रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाज़े पर गुजार देते थे। कुछ और दस्ते इस ख़तरे के पेश नज़र के गफलत की हालत में अचानक कोई हमला न हो जाए, मदीने में दाखिले के मुख्तलिफ़ रास्तों पर तैनात हो गए। चंद दीगर दस्तों ने दुश्मन की नकल हरकत का पता लगाने के लिए तलाया गर्दी शुरू कर दी। ये दस्ते इन रास्तों पर गश्त करते रहते थे जिनसे गुजर कर मदीने पर छापा मारा जा सकता था। उधर मक्की लश्कर मारूफ कारवानी शाहराह पर चलता रहा। जब अबवा पहुंचा तो अबू सुफियान की बीवी हिंद बिनते उत्बा ने यह तजवीज़ पेश की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा की कब्र उखेड़ दी जाए, नाउज़ुबिल्लाह। लेकिन इस दरवाज़े को खोलने के जो संगीन नताइज निकल सकते थे, इसके खौफ से कायदीन लश्कर ने यह तजवीज़ मंजूर ना की। इसके बाद लश्कर ने अपना सफ़र बदस्तूर जारी रखा, यहाँ तक कि मदीने के करीब पहुंचकर पहले वादी अकीक से गुजरा, फिर किसी कदर दाहिनी जानिब कतराकर कोहे उहद के करीब ऐनैन नामी एक मकाम पर, जो मदीना के शुमाल में वादी कनात के किनारे एक बंजर ज़मीन है, पड़ाव डाल दिया। ये जुम्मा 6 शव्वाल 3 हिजरी का वाक़या है। मदीने के ज़राए इत्तलात मक्की लश्कर की एक ख़बर मदीना पहुंचा रहे थे, हत्ता कि इसके पड़ाव की बाबत आखिरी खबर भी पहुंचा दी। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौजी हाई कमान की मजलिस शूरा मुनक्किद फरमाई, जिसमें मुनासिब हिकमत अमली इख्तियार करने के लिए सलाह मशवरा करना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अपना देखा हुआ एक ख्वाब बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि वल्लाह मैंने एक भली चीज़ देखी। मैंने देखा कि कुछ गायें ज़िबह की जा रही हैं और मैंने देखा कि मेरी तलवार के सिरे पर कुछ शिकस्तगी है और ये भी देखा कि मैंने अपना हाथ एक महफूज ज़रा में दाखिल किया है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाय की ये ताबीर बताई कि कुछ सहाबा कत्ल किए जाएंगे। तलवार में शिकस्तगी की ये ताबीर बताई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का कोई आदमी शहीद होगा
اور محفوظ زرہ کی تعبیر یہ بتائی کہ اس سے مراد شہر مدینہ ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے سامنے دفاعی حکمت عملی کے متعلق اپنی رائے پیش کی کہ مدینے سے باہر نہ نکلے بلکہ شہر کے اندر ہی قلعہ بند ہو جائے۔ اب اگر مشرکین اپنے کیمپ میں مقیم رہتے ہیں تو بے مقصد اور برا قیام ہوگا، اور اگر مدینے میں داخل ہوتے ہیں تو مسلمان گلی کوچے کے ناکوں پر ان سے جنگ کریں گے اور عورتیں چھتوں کے اوپر سے ان پر خشت باری کریں گی۔ یہی صحیح رائے تھی، اور اسی رائے سے عبداللہ بن ابی جو کہ راس المنافقین تھا، اس نے بھی اتفاق کیا، جو اس مجلس میں خزرج کے ایک سرکردہ نمائندہ کی حیثیت سے شریک تھا۔ لیکن اس کے اتفاق کی بنیاد یہ نہ تھی کہ جنگی نقطہ نظر سے یہی موقف درست ہے، بلکہ اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ جنگ سے دور بھی رہے اور کسی کو اس کا احساس بھی نہ ہو۔ لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اس نے چاہا کہ یہ شخص اپنے رفقا سمیت پہلی بار سر عام رسوا ہو جائے اور ان کے کفر و نفاق پر جو پردہ پڑا ہوا ہے وہ ہٹ جائے، اور مسلمانوں کو اپنے مشکل ترین وقت میں معلوم ہو جائے کہ ان کی آستین میں کتنے سانپ رینگ رہے ہیں۔ چنانچہ فضلاء صحابہ کی ایک جماعت نے جو بدر میں شرکت سے رہ گئی تھی، بڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشورہ دیا کہ میدان میں تشریف لے چلیں، اور انہوں نے اپنے اس رائے پر سخت اصرار کیا، حتیٰ کہ بعض صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم تو اس دن کی تمنا کیا کرتے تھے اور اللہ سے اس کی دعائیں مانگا کرتے تھے۔ اب اللہ نے یہ موقع فراہم کر دیا ہے اور میدان میں نکلنے کا وقت آ گیا ہے، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دشمن کے مد مقابل ہی تشریف لے چلیں، وہ یہ نہ سمجھیں کہ ہم ڈر گئے ہیں۔ ان گرم جوش حضرات میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ سر فہرست تھے، جو معرکہ بدر میں اپنی تلوار کا جوہر دکھلا چکے تھے۔ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کتاب نازل فرمائی ہے، میں کوئی غذا نہ چکھوں گا یہاں تک کہ مدینہ سے باہر اپنی تلوار کے ذریعے ان سے دو دو ہاتھ کر لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اکثریت کے اصرار کے سامنے اپنی رائے ترک کر دی، اور آخری فیصلہ یہی ہوا کہ مدینہ سے باہر نکل کر کھلے میدان میں معرکہ آرائی کی جائے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعہ کی نماز پڑھائی، تو واعظ و نصیحت کی، جد و جہد کی ترغیب دی، اور بتلایا کہ صبر اور ثابت قدمی ہی سے غلبہ حاصل ہوتا ہے۔ ساتھ ہی حکم دیا کہ دشمن سے مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں۔ یہ سن کر لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عصر کی نماز پڑھی تو اس وقت تک لوگ جمع ہو چکے تھے، اوالی کے باشندے بھی آ چکے تھے۔ نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اندر تشریف لے گئے، ساتھ میں ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما بھی تھے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر پر عمامہ باندھا اور لباس پہنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نیچے اوپر 2 زرہیں پہنی، تلوار حمائل کی، اور ہتھیار سے آراستہ ہو کر لوگوں کے سامنے تشریف لائے۔ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے منتظر تو تھے ہی، لیکن اس دوران حضرت سعد بن معاذ اور اسید بن حضیر رضی اللہ عنہما نے لوگوں سے کہا کہ آپ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میدان میں نکلنے پر زبردستی آمادہ کیا ہے، لہٰذا معاملہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے حوالے کر دیجیے۔ یہ سن کر سب لوگوں نے ندامت محسوس کی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لائے تو آپ سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو پسند ہو وہی کیجیے۔ اگر آپ کو یہ پسند ہے کہ مدینے میں رہیں تو آپ ایسا ہی کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی نبی جب اپنا ہتھیار پہن لے تو مناسب نہیں کہ اسے اتارے تا کہ اللہ اس کے درمیان اور اس کے دشمن کے درمیان فیصلہ فرما دے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم فرمایا۔ پہلا مہاجرین کا دستہ، اس کا پرچم حضرت مصعب بن عمیر عبدری رضی اللہ عنہ کو عطا کیا۔ دوسرا قبیلہ اوس یعنی انصار کا دستہ، اس کا علم اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ کو عطا فرمایا۔ اور تیسرا قبیلہ خزرج جو کہ انصار تھے، ان کا دستہ، اس کا علم حباب بن منذر رضی اللہ عنہ کو عطا فرمایا۔ پورا لشکر 1000 میرتان جنگی پر مشتمل تھا، جن میں 100 زرہ پوش اور 50 شاہ سوار شامل تھے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاہ سوار کوئی بھی نہ تھا۔ حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کو اس کام پر مقرر فرمایا کہ وہ مدینے کے اندر رہ جانے والے لوگوں کو نماز پڑھائیں گے۔ اس کے بعد کوچ کا اعلان فرما دیا اور لشکر نے شمال کا رخ کیا۔ حضرت سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہما زرہ پہنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے آگے چل رہے تھے۔
سنیت الوداع سے آگے بڑھے تو ایک دستہ نظر آیا جو نہایت عمدہ ہتھیار پہنے ہوئے تھا اور پورے لشکر سے الگ تھلگ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت کیا تو بتایا گیا کہ خزرج کے حلیف یہود ہیں جو مشرکین کے خلاف شریک جنگ ہونا چاہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کیا یہ مسلمان ہو چکے ہیں؟ لوگوں نے کہا نہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل شرک کے خلاف اہل کفر کی مدد لینے سے انکار کر دیا۔ سبحان اللہ، بہت بڑی حکمت عملی تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیخان نامی ایک مقام تک پہنچ کر لشکر کا معائنہ فرمایا۔ جو لوگ چھوٹے یا ناقابل جنگ نظر آتے انہیں واپس کر دیا۔ ان کے نام یہ ہیں: حضرت عبداللہ بن عمر، اسامہ بن زید، اسید بن ظہیر، زید بن ثابت، زید بن ارقم، رابعہ بن اوس، عمر بن حزم، ابو سعید خدری، زید بن حارثہ انصاری اور سعد بن حبہ رضی اللہ عنہم۔ اسی فہرست میں حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ کا نام بھی ذکر کیا جاتا ہے، لیکن صحیح بخاری میں ان کی جو روایت مذکور ہے اس سے واضح ہوتا ہے کہ وہ احد کے موقع پر لڑائی میں شریک تھے۔ البتہ صغر سنی کے باوجود، یعنی چھوٹا ہونے کے باوجود، حضرت رافع بن خدیج اور سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہما کو جنگ میں شرکت کرنے کی اجازت مل گئی۔ اس کی وجہ یہ ہوئی کہ حضرت رافع بن خدیج رضی اللہ عنہ بڑے ماہر تیر انداز تھے، اس لیے انہیں اجازت مل گئی۔ جب انہیں اجازت مل گئی تو حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں تو رافع سے زیادہ طاقتور ہوں، میں اسے بھی پچھاڑ سکتا ہوں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی اطلاع دی گئی تو آپ نے اپنے سامنے دونوں سے کشتی لڑوائی اور واقعتاً سمرہ رضی اللہ عنہ نے رافع رضی اللہ عنہ کو پچھاڑ دیا، لہٰذا ان کو بھی اجازت مل گئی۔ یہی شام ہو چکی تھی، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہیں مغرب اور عشاء کی نماز پڑھی اور یہیں رات بھی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ پہرے کے لیے 50 صحابہ منتخب فرمائے جو کیمپ کے گرد و پیش گشت لگاتے تھے۔ ان کے قائد محمد بن مسلمہ انصاری تھے۔ یہ وہی بزرگ ہیں جنہوں نے کعب بن اشرف کو ٹھکانے لگانے والی جماعت کی قیادت کی تھی۔ ذکوان رضی اللہ عنہ بن عبداللہ بن قیس خاص نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہرا دے رہے تھے۔ طلوع فجر سے کچھ پہلے آپ پھر چل پڑے اور مقام شوت پہنچ کر فجر کی نماز پڑھی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دشمن کے بالکل قریب تھے اور دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ یہیں پہنچ کر عبداللہ بن ابی منافق نے بغاوت کر دی اور کوئی 1/3 لشکر یعنی 300 افراد کو لے کر یہ کہتا ہوا واپس چلا گیا کہ ہم نہیں سمجھتے کہ کیوں خام خواہ اپنی جان دے۔ اس نے اس بات پر بھی احتجاج کا مظاہرہ کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بات نہیں مانی اور دوسروں کی بات مان لی، یعنی مدینہ میں رہ کر جنگ نہیں کی، مدینہ سے باہر نکل کر گئی۔ یقیناً اس علیحدگی کا سبب وہ نہیں تھا جو اس منافق نے ظاہر کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بات نہ مانی، کیونکہ اس صورت میں جیش نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ یہاں تک اس کے آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اسے لشکر کی روانگی کے پہلے ہی قدم پر الگ ہو جانا چاہیے تھا۔ اس سے حقیقت وہ نہیں جو اس نے ظاہر کی تھی، بلکہ حقیقت یہ تھی کہ وہ اس نازک موڑ پر الگ ہو کر اسلامی لشکر کو ایسے وقت اضطراب اور کھلبلی مچانا چاہتا تھا جب دشمن اس کی ایک ایک نقل و حرکت دیکھ رہا ہو، تاکہ ایک طرف تو عام فوجی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ چھوڑ دیں اور جو باقی رہ جائیں ان کے حوصلے ٹوٹ جائیں، اور دوسری طرف اس منظر کو دیکھ کر دشمن کی ہمت بڑھے اور اس کے حوصلے بلند ہو۔ لہٰذا یہ کارروائی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے مخلص ساتھیوں کے خاتمے کی ایک مؤثر تدبیر تھی، جس کے بعد اس منافق کو توقع تھی کہ اس کی اور اس کے رفقا کی سرداری اور سربراہی کے لیے میدان صاف ہو جائے گا۔ قریب تھا کہ یہ منافق اپنے بعض مقاصد کی برآری کے لیے کامیاب ہو جاتا، کیونکہ مزید 2 جماعتوں یعنی قبیلہ اوس میں سے بنو حارثہ اور قبیلہ خزرج میں سے بنو سلمہ کے قدم بھی اکھڑ گئے تھے اور وہ واپسی کی سوچ رہے تھے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی دستگیری کی اور یہ دونوں جماعتیں اضطراب اور ارادہ واپسی کے بعد جم گئیں۔ انہی کے متعلق اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا واللہ ولیہما وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون۔ جب تم میں سے 2 جماعتوں نے ارادہ کیا کہ بزدلی اختیار کریں اور اللہ ان کا ولی ہے اور مومنوں کو اللہ پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے۔ یعنی یہ جو دونوں جماعتیں ارادہ کر رہی تھی واپسی کا، تو اس کی وجہ کوئی منافقت نہیں تھی بلکہ ایک بزدلی تھی، سو اللہ نے ان کو بتایا اور ڈھارس بندھائی تو وہ جم گئے۔ بہرحال منافقین نے واپسی کا فیصلہ کیا تو اس نازک ترین موقع پر حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے والد حضرت عبداللہ بن حرام رضی اللہ عنہ نے انہیں ان کا فرض یاد دلانا چاہا۔
चुनाचे मौसूफ इन्हें डांटते हुए वापसी की तरगीब देते हुए और ये कहते हुए इनके पीछे पीछे चले कि आओ अल्लाह की राह में लड़ो या दिफा करो, मगर उन्होंने जवाब में कहा अगर हम जानते कि आप लोग लड़ाई करेंगे तो हम वापस ना होते। ये जवाब सुनकर हज़रत अब्दुल्ला बिन हराम ये कहते हुए वापस हुए कि ओ अल्लाह के दुश्मनों, तुम पर अल्लाह की मार, याद रखो अल्लाह अपने नबी को तुमसे मुस्तगनी कर देगा। इन्हीं मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है, वलियालमल्लज़ीना नाफ़क़ू वक़ील लहुम तालू क़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अव इदफ़ऊ क़ालू लौ नअलमु क़ितालन लत्तबअनाकुम हुम लिलकुफ़्रि यौमइज़िन अक़रबु मिनहुम लिलईमान यक़ूलून बिअफ़वाहिहिम मा लैसा फ़ी क़ुलूबिहिम वल्लाहु आलमु बिमा यक्तुमून। और ताकि अल्लाह इन्हें भी जान ले जिन्होंने मुनाफ़िक़त की और उनसे कहा गया कि आओ अल्लाह की राह में लड़ाई करो या दिफा करो, तो उन्होंने कहा कि अगर हम लड़ाई जानते तो यकीनन तुम्हारी पैरवी करते। ये लोग आज ईमान की बनिस्बत कुफर के ज़्यादा करीब हैं, मुँह से ऐसी बात कहते हैं जो दिल में नहीं है, और ये जो कुछ छुपाते हैं अल्लाह उसे जानता है। इस बगावत और वापसी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकी मानदा लश्कर को लेकर, जिसकी तादाद 700 थी, दुश्मन की तरफ कदम बढ़ाया। दुश्मन का पड़ाव आपके दरमियान और उहद के दरमियान कई सिमत से हायल था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया कि कोई आदमी है जो हमें दुश्मन के पास से गुज़रे बगैर किसी करीबी रास्ते से ले चले। इसके जवाब में अबू खैसमा ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस खिदमत के लिए हाजिर हूँ। फिर उन्होंने एक मुख्तसर रास्ता इख्तियार किया जो मुशरिकीन के लश्कर को मगरिब की सिमत छोड़ता हुआ बनी हारसा के हर्रा और खेतों से गुज़रता था। इस रास्ते से जाते हुए लश्कर का गुज़र मुरब्बा बिन कंती के बाग से हुआ। ये शख्स मुनाफिक भी था और नाबीना भी। इसने लश्कर की आमद महसूस की तो मुसलमानों के चेहरों पर धूल फेंकने लगा और कहने लगा कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं तो याद रखें, आपको मेरे बाग में आने की इजाज़त नहीं। लोग इसे कत्ल करने को लपके, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसे कत्ल ना करो, ये दिल और आँख दोनों का अंधा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर वादी के आखिरी सिरे पर वाक़ उहद पहाड़ की घाटी में नज़ूल फरमाया और वहीं अपने लश्कर का कैंप लगवाया। सामने मदीना था और पीछे उहद का बुलंद व बाला पहाड़। इस तरह दुश्मन का लश्कर मुसलमानों और मदीने के दरमियान हद फासिल बन गया। आगे क्या हुआ ये हम नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे इंशाअल्लाह। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।